अस्सलाम वालेकुम। कल लाहौर में एक इंतहाई अहम कॉन्फ्रेंस हुई जो 2 दिन जारी रही और उस कॉन्फ्रेंस को आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस का नाम दिया गया, जो आसमा जहांगीर फाउंडेशन ने जो है वो मुनक़िद की, जो हर साल लाहौर में मुनक़िद होती है। इस कॉन्फ्रेंस की यूँ तो बहुत सारी बातें बड़ी अहम हैं और सुनने वाली हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बतौर ख़ास आज इस वीडियो में डिस्कस करना चाहता हूँ, और उससे आपको ये कम अज़ कम अंदाज़ा हो जाएगा कि इतने बड़े फोरम के ऊपर जब कोई सियासी शख्स आता है, जब कोई सहाफ़ी आता है, तो वो किस तरह के मौज़ूआत के ऊपर बात करता है और इतने पब्लिक फोरम के ऊपर जो है वो कैसे बात करनी चाहिए। तमाम चीज़ें आपको इस व्लॉग के अंदर नज़र आएंगी। पहली बात तो ये है कि जब आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस जो 7 और 8 तारीख को लाहौर के एक निजी होटल में मुनक़िद हुई, जिसमें पाकिस्तान के कई अहम शख्सियात जो है वो शरीक थी, जिन्होंने गुफ्तगू की, जैसे कि महमूद अचकज़ई, अख्तर मैंगल, अब्दुल मालिक और राना सनाउल्लाह, वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हुज़ैफ़ा रहमान, इसके अलावा हामिद मीर, इसके अलावा मारिया मेमन और कई दीगर सहाफ़ी भी और इस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा थे। और इस कॉन्फ्रेंस के अंदर कई मौज़ूआत यूँ तो ज़ेर बहस आए, मगर एक मौजू जो कल से बहुत ज़्यादा डिबेट का हासिल कर गया या जिस पे बहुत ज़्यादा बहस हो रही है, वो ये है कि राना सनाउल्लाह साहब ने बलूचिस्तान के इशू के ऊपर बड़ी भरपूर तकरीर की और उस तकरीर के दौरान उनको एक खातून की तरफ से शटअप कॉल दी गई और उसके साथ ही स्टेज पर बैठे लोगों ने भी काफ़ी आपस में जो है वो जुमलेबाजी की या तंज किया, जिससे कॉन्फ्रेंस का जो माहौल था या उस सेशन का जो माहौल था वो बड़ा मुज़िका खेज़ हो गया कि जब एक दूसरे की तरफ जो है वो जुमले फेंके जा रहे थे। तो सूरत हाल जनाब यूँ है कि आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस के दौरान राना सनाउल्लाह जब बलूचिस्तान के क्राइसिस के ऊपर बात कर रहे थे, सेशन का मौजू था बलूचिस्तान के क्राइसिस। डेफिनेटली जब हम बलूचिस्तान के क्राइसिस के ऊपर बात करते हैं तो एक जनाब हम ये कहते हैं कि बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी का जो है वो बहुत ज़्यादा दौरा है, और साथ हम ये भी कहते हैं कि जो बलूचिस्तान के मसाइल हैं, जिसमें ख़ास तौर पर मिसिंग पर्सनस का मामला है, वो बहुत अरूज अख्तियार करता जा रहा है। तो उसके ऊपर जो है वो हम इन दोनों मौज़ूआत को जो हम एक साथ देखते हैं। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने तकरीर के दौरान बड़ी भरपूर तकरीर की। उन्होंने कहा कि देखिए, अगर आप ये चाहते हैं कि बलूचिस्तान में अमन आए और बलूचिस्तान से चौकियाँ ख़त्म हो, तो इसका मतलब ये है कि पहले आपको बलूचिस्तान से दहशतगर्दी ख़त्म करनी पड़ेगी। अगर आप बलूचिस्तान से दहशतगर्दी ख़त्म नहीं करते, और ये ज़ाहिर पूरे बलूचिस्तान को इसमें तनकीद नहीं किया गया था, उसमें उन तमाम शरपसंद लोगों को, उन तमाम शरपसंद अनासर को ख़ताब किया गया था या इशारा दिया गया था कि अगर आप ये चाहते हैं कि आप पाकिस्तान का अमन जो है उसको दाव पर लगा लेंगे या पाकिस्तान के अंदर बदअमनी फैलाएंगे, तो पाकिस्तान की फोर्सेस और हुकूमत या रियासत जो है वो आपसे आनी हाथों से निपटेगी। तो राना सनाउल्लाह साहब इस मौजू पर जब गुफ्तगू कर रहे थे तो साथ जो स्टेज पे लोग बैठे थे उनको वो बार बार जो है वो इस चीज़ का एहसास भी दिला रहे थे कि आप चाहते हैं कि बलूचिस्तान का मसला हल हो तो आपको इस जानब भी तवज्जो करनी चाहिए। तो उनकी गुफ्तगू के साथ ही अख्तर मैंगल की गुफ्तगू भी बड़ी वायरल हुई कि अख्तर मैंगल ने उन्हें कहा कि जनाब, बात यह है कि जब आप कानून तोड़ने वालों को, मुल्क तोड़ने वालों को गार्ड ऑफ ऑनर देंगे और जो है एक ट्वीट करने पर ईमान मज़ारी को 17 साल की कैद सुना देंगे, तो इसका मतलब ये है कि मुल्क जो है वो उस तरह नहीं चल रहा जिस तरह जमहूरी तरीके से चलना चाहिए। अब मुझे साथ ही एक और तकरीर याद आ गई कि एक सेशन के अंदर हामिद मीर साहब स्टेज पे बैठे थे, उनके साथ मारिया मेमन थी, एक और साफ़ी भी थी, और साथ जो है वो मुआविन ख़ुसूसी वज़ीर-ए-आज़म हुज़ैफ़ा रहमान भी तशरीफ़ फरमा थे। तो हामिद मीर साहब ने भी इसी से मिलती जुलती एक तकरीर की। उन्होंने कहा कि जब आप ये कहते हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत है, जब ये कहते हैं कि पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार राय है, तो फिर मैं मुआविन ख़ुसूसी साहब से एक सवाल करूँगा। ये सवाल मेरे पैनल की तरफ से भी है और सामीन की तरफ से भी है कि काशिफ अब्बासी हमारे सीनियर एंकर पर्सन हैं और उनको पिछले कई महीनों से जो है वो आफिर किया गया है, उन पर कोई मुकदमा नहीं है, पैमरा ने उनके ऊपर कोई केस फाइल नहीं किया, किसी तरह का उन पर कोई केस नहीं है, तो उसके बावजूद उनको आफिर किया गया है। और जब हम उनसे पूछते हैं कि जनाब आपने ऐसा क्यों किया, आप आफिर क्यों है, तो उनके पास कोई जवाब नहीं होता। तो हामिद मीर साहब ने अपना भी हवाला दिया कि इमरान खान के दौर में 10 महीने मैं भी आफिर था और मेरे पास भी इस सवाल का जवाब नहीं था कि मुझे आफिर क्यों किया गया है। तो हामिद मीर साहब ने वहाँ ये सवाल छोड़ा कि मुआविन ख़ुसूसी साहब आप हमें बताएं
کہ جب تک پاکستان کے اندر کاشف عباسی یا دیگر جتنے صحافی اس وقت آف ایئر ہیں، جب تک وہ آف ایئر ہیں اس وقت تک ہم کبھی بھی نہیں یہ مانتے کہ پاکستان کے اندر جمہوریت ہے یا پاکستان کے اندر آئین کی بالادستی ہے یا پاکستان میں آزادی اظہار رائے ہے۔ تو یہ ایک معاملہ تھا۔ اچھا، میں یہ دونوں تقریریں اس لیے ساتھ ساتھ گفتگو کر رہا ہوں، حامد میر کی بھی اور رانا ثناء اللہ صاحب کی، کیونکہ دونوں تقریریں بڑی دبنگ تھیں اور دونوں تقریریں جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت وائرل کر رہی ہیں۔ مگر رانا ثناء اللہ جب تقریر کر رہے تھے تو ان کی تقریر کے تھوڑا سا آخر میں جا کے وہاں ایک خاتون نے ان کو شٹ اپ کال دی اور اس کے ساتھ ہی جو حال ہے وہ خالی ہونا شروع ہو گیا۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب کہنے لگے کہ جناب مجھے پتہ ہے آپ یہاں سے ایکسپوز ہو گئے ہیں، آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ دوسروں کی بات سننا گوارا نہیں کرتے، آپ دوسروں کو برداشت کرنا گوارا نہیں کرتے۔ جب آپ دوسروں کو برداشت نہیں کریں گے تو پھر کس طرح آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر حالات بہتر ہوں گے وغیرہ وغیرہ جو انہوں نے بات کی۔ اب ڈیفینیٹلی وہاں جو صورتحال بنی اس سے یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ خدا نہ خواستہ جو حال میں لوگ بیٹھے ہیں وہ سارے کے سارے تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، اور تحریک انصاف جو ہے وہ دوسروں کی بات سننا گوارا نہیں کرتی، صرف شر پسند عناصر کا کردار ادا کر رہی ہے۔ جبکہ رانا ثناء اللہ صاحب جب تقریر کر رہے تھے تو انہوں نے بہت ساری باتیں بلوچستان کرائسس کے اوپر کی، جو ظاہر ہے وہاں بیٹھے سامعین کو اچھی بھی لگیں، کچھ بری بھی لگیں، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے لوگوں کو اچھی بری لگیں۔ تو وہاں سے اگر کسی خاتون نے شٹ اپ کی کال دے دی تھی تو رانا ثناء اللہ صاحب کو وہاں ایک تو انہوں نے بڑا تحمل کا مظاہرہ کیا، نو ڈاؤٹ، مگر ساتھ ہی انہوں نے یہ کہہ دیا کہ آپ ایکسپوز ہو گئے ہیں اور آپ یہ جو غلط زبان استعمال کر رہے ہیں اس کا ڈیفینیٹلی جو ہے آپ کو احساس ہونا چاہیے، اور یہی وجہ ہے کہ آپ کی بات اب سنی نہیں جا رہی۔ خیر جو بھی باتیں یہ میں اس کا ملخص بتا رہا ہوں۔ اچھا، جب حامد میر صاحب نے وہاں بیٹھے حذیفہ رحمان سے یا باقی لوگوں سے کہا کہ پاکستان کے اندر جمہوریت کی بات کرتے ہیں یا آپ پاکستان میں آزادی اظہار رائے کی بات کرتے ہیں، تو بعد میں حذیفہ رحمان نے بھی گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یہ کہنے میں ذرا آر نہیں ہے کہ پاکستان کے جو پیکا ہے اس کا بڑا مس یوز ہوا ہے، یعنی پاکستان میں جو پیکا ہے وہ اب ایسے ہے کہ جس کسی کو پھنسانا ہوتا ہے تو پیکا آرڈیننس بنا دیا جاتا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے نا اس چیز کے اندر بھی اس کا بھی خیال ہونا چاہیے کہ اگر کسی شخص نے اس طرح کا کوئی وائلیشن کی ہے تو ایک باقاعدہ اس کی کمیٹی ہونی چاہیے، جو کمیٹی یہ فیصلہ کرے کہ پاکستان کے اندر یا فلاں صحافی نے جو ہے وہ جو جرم کیا ہے وہ پیکا آرڈیننس کے تحت لگنا چاہیے یا نہیں لگنا چاہیے۔ تو مجھے حذیفہ رحمان صاحب کی جو یہ گفتگو ہے یہ بڑی وہاں پسند آئی کہ انہوں نے ٹھیک کہا کہ ڈیفینیٹلی اب پاکستان کے اندر جو پیکا کا نظام ہے یہ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ بڑا متنازع بن چکا ہے۔ متنازع اس لیے بنا ہے کہ اب جو صحافی ہمیں پسند نہیں ہوتا اس کے اوپر پیکا آرڈیننس لگا دیتے ہیں، جس صحافی کی گفتگو ہمیں پسند نہیں ہوتی اس کو ہم اس پہ غداری کا چارج کر دیتے ہیں، اس کو باغی کہہ دیتے ہیں یا اس کو ریاست کا غدار کہہ دیتے ہیں۔ تو میرا خیال سے کہ جب رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے اندر یعنی آپ ایکسپوز ہوئے ہیں اور آپ کو گفتگو سننی چاہیے، تو میرا بھی یہ خیال ہے کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں ان کو بھی بات سننی چاہیے۔ وہاں کانفرنس کے اندر محمود اچکزئی نے بھی بڑی بھرپور تقریر کی، پرویز رشید نے بھی تقریر کی، اس کے علاوہ عبد الماجد تھے وہاں، عبد المالک تھے، انہوں نے بڑی اچھی تقریر کی۔ تو جتنی بھی وہاں تقاریر ہوئیں ان اختر مینگل کی تقریر بڑی مزیدار تھی، جس طرح میں نے ایک جملہ بھی آپ کو کوٹ کیا کہ انہوں نے کہا کہ آپ ملک توڑنے والے کو گارڈ آف آنر دیتے ہیں، اور ایمان مزاری جس نے ایک ٹویٹ کیا آپ نے 17 سال کی قید کی سزا سنا دی۔ تو میں اس ساری باتوں کو اگر کنکلیوڈ کروں تو میرا دو رکنی جو ہے دو پوائنٹ جو ہیں جس پہ اوپر میں ظاہر بات کروں گا۔ پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ بلوچستان جو ہے وہ پاکستان کا بڑا اہم حصہ ہے، اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ بلوچستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ ہم دکھی بھی ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہمارا اہم حصہ جو ہے ہماری زندگیوں کے ساتھ جڑا رہے، اور ہم سب محبت کرتے ہیں۔ جب تک بلوچستان میں امن نہیں آئے گا، دہشت گردی ختم نہیں ہوگی، بلوچستان کے مسائل یا کرائسس ختم نہیں ہو سکتے، اور پاکستان فورسز نے ظاہر وہاں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے جو وہاں امن کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ مگر مسنگ پرسنز کا معاملہ اتنا بڑا معاملہ ہے، اتنا گمبھیر معاملہ ہے کہ جس کی میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کی ہم سے جو نفرت جس کو ہم کہتے ہیں یا ہم پہ غصہ، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہاں مسنگ پرسنز کا معاملہ ایک طویل عرصے سے جو ہے وہ ملتوی ہے، یہ حل نہیں ہو رہا، اور وہ جو بلوچی بھائی ہیں ہمارے وہ ہم سے نالاں ہوتے جا رہے ہیں، ہم سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ جہاں تک آزادی اظہار رائے کا تعلق ہے، ڈیفینیٹلی پیکا کے اوپر سوچ بچار ہونی چاہیے، لیکن پاکستان میں صحافیوں پر پابندی، بولنے والے ان پر پابندی ضرور لگائیں جو غلط نیریٹو دیتے ہیں، ان پر پابندی لگائیں جو جھوٹ بولتے ہیں، غلط بیانی کرتے ہیں، اسٹیٹ مخالف ایجنڈا بیچتے ہیں، لیکن جو سچ بولتا ہے۔ دیکھیے جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ فیک نیوز پھیل رہی ہے، تو یاد رکھیں فیک نیوز اس وقت پھیلتی ہے جب ہم سچ چھپانا شروع کر دیتے ہیں۔ جب سچ سامنے آنا شروع ہو جاتا ہے تو فیک نیوز ختم ہو جاتی ہے۔ تو ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ فیک نیوز آتی کیوں ہے۔ فیک نیوز آنے کی وجہ یہ ہے کہ ہم سچ چھپانا شروع کر دیتے ہیں تو جھوٹ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو سچ بولیں، سچ پھیلائیں، تو دیکھیے کہ ہمارے ہاں فیک نیوز کا کلچر جو بالکل ختم ہو جائے گا۔ بہت شکریہ۔